أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد درسِ حدیث آن لائن کی تیسری کلاس میں میں تمام شرکا کا استقبال کرتا ہوں اور دعاگو ہوں کہ اللہ تعالی مجھے بھی اور آپ کو بھی اور تمام مسلمانوں کو قرآن و حدیث کی روشنی میں زندگی گزارنے والا بنائے. آج جو ہم نے حدیث منتخب کی ہے اس کی عربی عبارت آپ کے سامنے ہے. یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم اور دیگر حدیث کی کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے. آئیے سب سے پہلے ہم اس کا ترجمہ اردو زبان میں سمجھیں. اللہ تعالی کا کریمانہ اصول ایک برائی پر ایک لیکن اچھائی پر 700 گنا اجر. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالی نے نیکیاں اور برائیاں لکھی اور پھر ان کی وضاحت فرمائی کہ جو آدمی کسی نیکی کا ارادہ کرتا ہے مگر اس کو کر نہیں پاتا اللہ تعالی اس کی ایک کامل نیکی لکھ دیتے ہیں اور اگر ارادہ کر کے اس کو کر گزرتا ہے تو اللہ تعالی 10 نیکیوں سے لے کر 700 گنا تک بلکہ اس سے بھی کئی گنا زیادہ نیکیاں اس کی لکھ دیتے ہیں اور اگر وہ برائی کا ارادہ کرتا ہے مگر اس کو کرتا نہیں اللہ کے خوف کی وجہ سے تو اللہ تعالی اس کی بھی ایک کامل نیکی لکھ دیتے ہیں اور اگر وہ ارادہ کر کے اس کو کر لیتا ہے تو اللہ تعالی اس کی ایک برائی لکھ دیتے ہیں. یہ حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم اور دیگر حدیث کی کتابوں میں موجود ہے. دوبارہ اس کو سماعت فرمائیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالی نے نیکیاں اور برائیاں لکھی پھر ان کی وضاحت فرمائی کہ جو آدمی کسی نیکی کا ارادہ کرتا ہے مگر اس کو کر نہیں پاتا. نیکی کا ارادہ کرتا ہے مگر اس کو کر نہیں پاتا اللہ تعالی اس کی ایک کامل نیکی لکھ دیتے ہیں اور اگر ارادہ کر کے اس کو کر گزرتا ہے. ایک نیکی کا ارادہ کیا اور اس کو انجام دیا تو اللہ تعالی 10 نیکیوں سے لے کر 700 گنا تک بلکہ اس سے بھی کئی گنا زیادہ نیکیاں اس کی لکھ دیتے ہیں اور اگر وہ برائی کا ارادہ کرتا ہے مگر اس کو کر نہیں پاتا اللہ کے خوف کی وجہ سے نہیں کرتا. یعنی کسی شخص نے برائی کا ارادہ کیا مگر اللہ کے خوف کی وجہ سے اس نے اس کو انجام نہیں دیا تو اللہ تعالی اس کو بھی ایک کامل نیکی لکھ دیتے ہیں اور اگر برائی کا ارادہ کرنے کے بعد اس کو انجام دے دیا تو اللہ تعالی اس کی ایک برائی لکھ دیتے ہیں. ایک برائی پر ایک لیکن اچھائی پر 700 گنا اجر. محسن انسانیت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کا خلاصہ کلام یہ ہے
کہ نیک عمل کا ارادہ کرنے پر بھی ایک نیکی ہے اور گناہ کا ارادہ کرنے کے بعد اللہ تعالی کے خوف سے اس گناہ سے بچنے پر بھی ایک نیکی ملتی ہے. ایک گناہ کرنے پر صرف ایک برائی تحریر کی جاتی ہے لیکن ایک نیک عمل کی ادائیگی پر 10 گناہ سے 700 گناہ تک بلکہ خلوص و للہیت کے جذبے سے سرشار ہو کر اس سے بھی زیادہ بندہ اجر و ثواب کا مستحق بن سکتا ہے. اب ہم سمجھیں کہ انسان کے اعمال کی کتنی قسمیں ہیں. نمبر ایک, پہلی قسم وہ ہے جو انسان کے صرف دل میں آئے, یعنی کوئی بات انسان کے صرف دل میں آئے. ظاہر ہے کہ انسان اس پر قابو رکھنے کی صلاحیت نہیں رکھتا, لہذا اس پر یعنی جو چیز دل کے اندر آ جائے کوئی اجر و ثواب یا عذاب نہیں ہے. یعنی اگر کسی شخص کے صرف دل میں کسی اچھے یا برے کام کے کرنے کی بات آئی لیکن کوئی ارادہ نہیں ہوا تو اس پر نہ کوئی اجر و ثواب ہے اور نہ ہی کوئی پکا. عمل کی دوسری قسم یہ ہے کہ کوئی شخص اگر نیک کام کرنے کی بات اس کے دل میں آئی اور اس کا ارادہ بھی کر لیا تو وہی حدیث میں مذکور ہے کہ کسی شخص نے نیک کام کے کرنے کا ارادہ کیا مگر اس پر عمل نہیں کر سکا تو اللہ تعالی اس پر ایک نیکی کا ثواب عطا فرمائے گا. مثلا کسی شخص نے ارادہ کیا کہ وہ صدقہ کرے گا مگر پھر وہ صدقہ نہیں کر سکا تو وہ شخص ارادہ کرنے پر بھی ایک نیکی کے اجر و ثواب کا مستحق بنے گا. تیسری قسم, اگر کسی شخص نے ارادہ کرنے کے بعد نیک کام کر لیا تو پھر اس کو 10 گناہ سے 700 گناہ بلکہ اس سے بھی زیادہ اجر و ثواب ملے گا. چوتھی قسم, اگر کسی شخص نے برائی کا ارادہ کیا مگر اس نے اللہ کے خوف کی وجہ سے اس برائی سے اپنے آپ کو بچا لیا تو اس پر بھی اللہ تعالی ایک نیکی عطا فرمائے گا. مثلا یتیم کا مال ہڑپ کرنے کا ارادہ کیا مگر اللہ کا خوف اس ارادے کی تکمیل سے مانع بن گیا تو اسے اللہ کے خوف کی وجہ سے اس برائی سے بچنے پر بھی ایک نیکی ملے گی, لیکن اللہ کے خوف سے نہیں بلکہ اس گناہ پر قدرت نہ ہونے کی وجہ سے وہ گناہ نہیں کر سکا تو پھر وہ اس فضیلت کا مستحق نہیں ہوگا بلکہ اس کے نام اعمال میں ایک برائی لکھی جائے گی. مثلا ایک شخص ڈانس پارٹی میں شرکت کے لیے جا رہا تھا مگر راستے میں گاڑی خراب ہونے کی وجہ سے اس میں شریک نہیں ہو سکا تو اس گناہ کے ارتکاب نہ کرنے کے باوجود اس کے نام اعمال میں ایک برائی لکھی جائے گی, کیونکہ وہ اس گناہ سے جو بچ رہا ہے وہ اللہ کے خوف کی وجہ سے نہیں بلکہ اس گناہ پر قدرت نہ ہونے کی وجہ سے. پانچویں قسم عمل کی یہ ہے کہ اگر کسی شخص نے گناہ کا ارتکاب کر لیا یعنی ارادہ کیا اور ارادہ کرنے کے بعد وہ گناہ کر بھی لیا تو اس کے نام اعمال میں ایک برائی لکھی جائے گی, جس نوعیت کا گناہ ہوگا اسی نوعیت کی سزا بھی ملے گی. اب بات آتی ہے یہ کہ اعمال صالحہ پر, نیک عمل پر اجر و ثواب کی کثرت کیوں. خواتین و حضرات, گزشتہ امتوں کے مقابلے میں آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لوگوں کی عمریں بہت کم ہیں, جیسے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میری امت کے لوگوں کی عمریں
60 سے 70 سال کے درمیان ہیں۔ پہلی امتوں کے اعمال کی برابری کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس امت کے افراد کے لیے نیک عمل کا اجر و ثواب بڑھایا، چنانچہ ایک نیکی پر 10 گنا سے لے کر 700 گنا بلکہ اس سے بھی زیادہ اجر و ثواب کا وعدہ کیا گیا، جیسے کہ پوری انسانیت کے نبی کا فرمان بخاری مسلم و دیگر کتب حدیث میں مذکور ہے، اللہ تعالی نے بھی اپنے پاک کلام قرآن مجید میں متعدد مرتبہ اجر و ثواب کی کثرت کے متعلق اصول کو بیان فرمایا ہے۔ خواتین و حضرات، ہماری مختصر و قیمتی زندگی، 65 سال کی زندگی کو معیار بنا کر اگر ہم اپنی زندگی کا حساب لگائیں اور بالغ ہونے سے قبل کی زندگی کے تقریباً 15 سال کم کر دیں تو صرف 50 سال کی زندگی بچتی ہے۔ 6 سے 8 گھنٹے روزانہ سو کر زندگی کا ایک تہائی یا ایک چوتھائی حصہ سونے میں نکل جاتا ہے۔ زندگی کا تقریباً ایک تہائی یا ایک چوتھائی حصہ کاروبار یا ملازمت وغیرہ میں لگ جاتا ہے۔ زندگی کا ایک تہائی یا ایک چوتھائی حصہ جو ہمارا سونے میں لگتا ہے اس کو عبادت بنانے کے لیے ساری مخلوق میں سب سے افضل اور سارے نبیوں کے سردار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فارمولا یہ ہے۔ کیا ارشاد فرمایا ہمارے نبی نے؟ جو شخص عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھے گویا اس نے آدھی رات عبادت کی، اور جو فجر کی نماز بھی جماعت کے ساتھ پڑھ لے گویا اس نے پوری رات عبادت کی، حدیث صحیح مسلم کے اندر۔ یعنی زندگی کے ایک تو تہائی یا چوتھائی کو عبادت بنانے کے لیے ہمارے نبی کا فارمولا آپ کے سامنے ہے، اور ہمارا نبی جو ہے اپنی زبان سے کچھ نہیں بولتا جب تک اللہ کی طرف سے وحی نہ آ جائے۔ تو یہ فرمان جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ کی طرف سے وحی کی شکل میں آیا تھا۔ یعنی اگر ہم نے عشاء کی نماز اور فجر کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کر لی تو ہماری ایک تہائی چوتھائی زندگی عبادت بن جائے گی اگر ہم نے اس کا اہتمام کر لیا۔ خواتین و حضرات، کاروبار یا ملازمت میں لگنے والی زندگی کے ایک تہائی یا ایک چوتھائی حصے کو عبادت بنانے کے لیے شریعت اسلامیہ نے یہ اصول و ضابطہ بنایا۔ کیا اصول ہے؟ ہمارے نبی نے ارشاد فرمایا حرام مال سے جسم کی بڑھوتری نہ کرو کیونکہ اس سے بہتر آگ ہے۔ اسی طرح ہمارے نبی کا فرمان ہے وہ انسان جنت میں داخل نہیں ہوگا جس کی پرورش حرام مال سے ہوئی ہو، ایسے شخص کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ تو کاروبار اور ملازمت میں لگنے والی ہماری زندگی کا ایک تہائی یا ایک چوتھائی حصے کو عبادت بنانے کے لیے شریعت اسلامیہ نے یہ اصول بنایا کہ حرام مال سے بچنا ہے، حلال رزق پر اکتفا کرنا ہے۔ خواتین و حضرات، اپنی زندگی کے مابقیہ قیمتی حصے کا صحیح استعمال کر لیں تو انشاءاللہ ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ٹی وی، واٹس اپ، فیس بک، موبائل اور انٹرنیٹ پر ہماری مصروفیات دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں، حتیٰ کہ اللہ کے گھر یعنی مساجد میں بھی موبائل کی ٹون سے حتیٰ کہ اللہ کے گھر یعنی مساجد بھی موبائل کی ٹون سے محفوظ نہیں ہے۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ نئی ٹیکنالوجی کا استعمال صرف جائز مقاصد کے لیے کریں، اور نئی ٹیکنالوجی میں ہماری مصروفیت قرآن کریم کی تلاوت اور نماز وغیرہ کی ادائیگی سے رکاوٹ کا سبب نہ بنے۔ خواتین و حضرات،
ہماری زندگی کا اصل مقصد، ہماری زندگی کا اصل مقصد اللہ کی عبادت کے ذریعے اللہ تعالی کی رضا مندی کا حصول اور اس کی خوشنودی کے بدولت جہنم سے نجات اور ہمیشہ ہمیشہ کی جنت میں داخل ہونا ہے۔ اب آئیے سمجھے جنت کیا ہے۔ جنت کی نعمتوں کا تصور بھی انسان کی طاقت سے باہر ہے، یعنی ہم اپنی عقلوں سے جنت کا تصور بھی نہیں کر سکتے کہ وہاں اللہ تعالی نے کیسا آرام، کیسی آرائش اور کیسی سہولتیں رکھ رکھی۔ ہمارے نبی نے ارشاد فرمایا، صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ تعالی کا ارشاد ہے، یعنی ہمارے نبی فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالی نے فرمایا ہے کہ میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے وہ چیزیں تیار کر رکھی ہیں جنہیں نہ آنکھ نے دیکھا ہے، نہ کانوں نے سنا ہے، اور نہ کسی انسان کے دل میں بھی ان کا کبھی خیال گزرا ہے۔ اگر جی چاہے یہ آیت پڑھ لو، بس کوئی شخص نہیں جانتا کہ اس کی آنکھوں کی تازگی اور سرور کے لیے کیا چیزیں پوشیدہ کر کے رکھی گئی۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ جنت میں جو بھی ہماری عقل سمجھ سکتی ہے کہ کتنا آرام اور سکون اور چین ہوگا، اس سے بھی لاکھوں اربوں کربوں گنا زیادہ جو ہے اللہ تعالی وہاں پر چین، سکون، آرام، راحت عطا فرمائے گا۔ اس کے مقابلے میں جہنم کو سمجھیں، یہ بھی بخاری شریف کی روایت ہے، ہمارے نبی محسن انسانیت نے ارشاد فرمایا، تمہاری یعنی دنیا کی آگ جہنم کی آگ کے مقابلے میں 70واں حصہ ہے اپنی گرمی اور ہلاکت خیزی میں۔ کسی نے پوچھا، یا رسول اللہ، کفار اور گنہگاروں کے عذاب کے لیے تو یہ ہماری دنیا کی آگ بھی بہت تھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دنیا کی آگ کے مقابلے میں جہنم کی آگ 69 گنا بڑھ کر ہے۔ اللہ تعالی ہمیں دنیاوی فانی وقتی زندگی میں ہمیشہ ہمیشہ کی آخرت کی زندگی کی تیاری کرنے والا بنائے۔ اب میں آپ کے سامنے چند آیات قرآنیہ کا ترجمہ پیش کر رہا ہوں جن میں نیکی پر اجر و ثواب کی کثرت مذکور ہے، یعنی اللہ تعالی نے خود قرآن کریم کے اندر متعدد مرتبہ یہ بیان فرمایا ہے کہ ایک نیکی کا ثواب زیادہ ملے گا۔ اللہ تعالی نے اپنے پاک کلام میں وضاحت کے ساتھ بیان فرما دیا کہ نیک عمل پر اجر و ثواب میں کثرت ہے، لیکن ایک برائی پر ایک ہی برائی کی سزا دی جائے گی اگر اس گناہ یا برائی سے سچے دل سے معافی نہیں مانگی۔ خواتین و حضرات، قرآن و حدیث کی روشنی میں امت مسلمہ کا اتفاق ہے کہ شرک جیسا سب سے بڑا گناہ بھی دنیا میں سچی توبہ کرنے سے معاف ہو جاتا ہے۔ اب اختصار کے پیش نظر صرف چند آیات پیش خدمت ہیں۔ پہلی آیت کا ترجمہ ہے جو سورہ بقرہ کی 261 آیت ہے، جو لوگ اللہ کے راستے میں اپنا مال خرچ کرتے ہیں ان کی مثال ایسی ہے جیسا ایک دانہ 7 بالے اگائے اور ہر بال میں 100 دانے ہوں، اور اللہ جس کے لیے چاہتا ہے ثواب میں کئی گنا اضافہ کر دیتا ہے، اللہ بہت وسعت والا اور بڑے علم والا ہے۔ یعنی اللہ تعالی نے یہ مثال بیان کر کے اپنے پاک کلام میں بیان کر دیا کہ ایک نیکی کا ثواب 700 گنا تک مل سکتا ہے۔ دوسری آیت سورۃ النساء آیت نمبر 40، اللہ تعالی ذرہ برابر بھی کسی پر ظلم نہیں کرتا ہے، اور اگر کوئی نیکی ہو تو اسے کئی گنا کر دیتا ہے اور خود اپنے پاس سے عظیم ثواب دیتا ہے۔ تیسری آیت سورۃ الانعام
160 نمبر آیت, جو شخص کوئی نیک عمل لے کر آئے گا اس کے لیے جیسی 10 نیکیوں کا ثواب ہے, اور جو شخص کوئی برائی لے کر آئے گا تو اس کو صرف اسی ایک برائی کی سزا دی جائے گی اور ان پر کوئی ظلم نہیں ہوگا. سورہ نمل آیت نمبر 89 کا ترجمہ, جو کوئی نیکی لے کر آئے گا اسے اس سے بہتر بدلہ دیں گے, اسے اس سے بہتر بدلہ ملے گا. سورۃ الشورى آیت نمبر 23 کا ترجمہ پیش خدمت ہے, جو شخص کوئی بھلائی کرے گا ہم اس کی خاطر اس بھلائی میں مزید خوبی کا اضافہ کر دیں گے. یہ 5 آیتیں میں نے آپ کے سامنے پیش فرمائیں جس میں وضاحت کے ساتھ اللہ نے فرمایا ہے کہ نیک عمل کا ثواب 10 گنا بلکہ 700 گنا تک مل سکتا ہے. اب چند اعمال صالحہ نیک عمل آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں جس میں اجر و ثواب کی کثرت کا ذکر کیا گیا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, مسجد حرام میں ایک نماز کی ادائیگی 1,00,000 نمازوں کے برابر ہے. کسی بھی شخص پر پوری زندگی میں 1,00,000 نمازیں فرض نہیں ہوتی, مگر مسجد حرام میں ایک نماز کی ادائیگی پر پوری زندگی کی نمازوں سے زیادہ اجر و ثواب ملے گا. مسجد نبوی میں ایک روایت جو صحیح مسلم میں ہے کے مطابق 1,000, جبکہ دوسری روایت جو ابن ماجہ میں ہے کے مطابق 50,000 نمازوں کا ثواب ملے گا. جیسا خلوص ہوگا ویسا ہی اجر و ثواب کا مستحق ہوگا انشاءاللہ. شب قدر کی عبادت 1,000 مہینے یعنی 3 سال کی عبادت سے زیادہ افضل ہے. اللہ نے اس کو بیان کیا ہے سورۃ القدر میں, لیلۃ القدر خیر من الف شہر. اللہ تعالیٰ نے اپنے پاک کلام قرآن کریم کے اندر بیان فرمایا کہ ایک رات شب قدر کی عبادت 1,000 مہینوں یعنی 83 سال کی عبادت سے زیادہ افضل ہے. اسی طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, رمضان میں عمرے کی ادائیگی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے. رمضان میں عمرے کی ادائیگی کرنا ہمارے نبی کے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے, حدیث صحیح مسلم کے اندر. اسی طرح بخاری اور مسلم کے اندر حدیث ہے, ہمارے نبی نے فرمایا جماعت کے ساتھ نماز کی ادائیگی اجر و ثواب میں 27 درجہ زیادہ ہے. اسی طرح ہمارے نبی نے فرمایا جو شخص نماز فجر کی جماعت کے ساتھ ادائیگی کے بعد سورج نکلنے تک اللہ تعالی کے ذکر میں مشغول رہے, پھر 2 رکعت اشراق کی نفل پڑھتا ہے تو اسے حج عمرے کا ثواب ملتا ہے, اسے حج عمرے کا ثواب ملتا ہے. آپ نے یہ بات 3 مرتبہ فرمائی. اسی طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس نے قرآن مجید کا ایک حرف پڑھا اس کے لیے ایک نیکی ہے, اور ایک نیکی 10 نیکیوں کے برابر ہوتی ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے, بلکہ الف ایک حرف, لام ایک حرف اور میم ایک حرف ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس شخص نے ایک دن میں سبحان اللہ وبحمدہ 100 مرتبہ پڑھا اس کے چھوٹے چھوٹے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں, خواہ وہ سمندر کے جھاگ کے برابری کیوں نہ ہوں. صحیح بخاری کی روایت ہے. جس شخص نے ایک دن میں سبحان اللہ وبحمدہ 100 مرتبہ پڑھا اس کے چھوٹے چھوٹے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں, خواہ وہ سمندر کے جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ. اسی طرح ہمارے نبی نے ارشاد فرمایا, کیا تم میں سے کوئی ہر روز 1,000 نیکیاں کمانے سے عاجز ہے؟ حاضرین میں سے ایک شخص نے عرض کیا, 1,000 نیکیاں کمانے کی کیا صورت ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, 100 بار سبحان اللہ پڑھ لیا کرو, اس کے لیے 1,000 نیکیاں لکھ دی جائیں گی یا 1,000 خطائیں مٹا دی جائیں گی.
یہ حدیث ہے، حدیث کی مشہور و معروف کتاب صحیح مسلم کے اندر. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے محض اللہ کی خوشنودی کے لیے حج کیا اور اس دوران کوئی بےہودہ بات یا گناہ نہیں کیا تو وہ پاک ہو کر ایسا لوٹتا ہے جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے کے روز پاک تھا. حدیث ہے یہ بخاری اور مسلم کی. خواتین و حضرات، الحمدللہ ہم ابھی بقید حیات ہیں اور موت کا فرشتہ ہماری جان نکالنے کے لیے کب آ جائے معلوم نہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پانچ امور سے قبل پانچ امور سے فائدہ اٹھایا جائے، بڑھاپا آنے سے قبل جوانی سے، مرنے سے قبل زندگی سے، کام آنے سے قبل خالی وقت سے، غربت آنے سے قبل مال سے، بیماری سے قبل صحت سے. لہذا ہمیں توبہ کر کے نیک اعمال کی طرف سبقت کرنی چاہیے. اللہ تعالی فرماتا ہے، ترجمہ، اور اے مومنو تم سب اللہ کے سامنے توبہ کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. اسی طرح فرمان الہی ہے، کہہ دو کہ اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کر رکھی ہے، یعنی گناہ کر رکھے ہیں، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، یقین جانو اللہ سارے کے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے، یقیناً وہ بہت بخشنے والا بڑا مہربان ہے. خواتین و حضرات، درس حدیث کی آن لائن کی تیسری کلاس میں جو آپ کے سامنے حدیث پیش کی گئی، اس کا خلاصہ کلام یہ ہے کہ ایک نیکی پر، ایک اچھے کام کرنے پر اللہ تعالی 10 گنا سے لے کر 700 گنا بلکہ اس سے بھی زیادہ اجر دیتا ہے. نیکی کے ارادے کرنے پر بھی اللہ اجر دیتا ہے، برائی کے ارادہ کرنے پر اگر اس کو انجام نہ دے سکے تو اس کی پکڑ نہیں ہوتی، لیکن اگر کوئی شخص برائی کا ارادہ کرنے کے بعد اس کو انجام دے دے تو پھر اس کو ایک برائی کا گناہ اس کے لیے لکھ دیا جاتا ہے. لیکن اگر کوئی شخص برائی کا ارادہ کرنے کے بعد اللہ کے خوف کی وجہ سے اس برائی سے بچا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس برائی سے بچنے پر بھی، لیکن شرط یہ ہے کہ اللہ کے خوف سے بچا ہو، اس برائی کے بچنے پر بھی ایک نیکی عطا فرماتا ہے. ہم یہاں پر آن لائن درس حدیث کی تیسری کلاس کو ختم کرتے ہیں. ابھی ہمیں حج کی آج آخری کلاس ہے، اس کو شروع کرنا ہے. آج کی درس حدیث کے متعلق اگر کسی کا کوئی سوال ہو تو بتائیں، چونکہ اس کے بعد حج کی ہمیں کلاس کرنی ہے تو صرف ہم 2-3 منٹ دے رہے ہیں. اگر اس کلاس کے متعلق اگر کوئی سوال ہے تو پیش کر دیں. ہلو، السلام علیکم. جیسے کہ ہم اگر ہم گناہ کر چکے لیکن اب افسوس ہے اور ہم اس کا استغفار کرتے ہیں تو کیا وہ اللہ تعالیٰ قبول کر دیں گے؟ بالکل اللہ معاف کرے گا. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بمانگے دوہلی اعلان کیا ہے کہ وہ حضرات جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، یعنی جنہوں نے گناہ کیا ہے، کتنا بھی بڑا گناہ ہو، حتیٰ کہ شرک جیسا سب سے بڑا گناہ بھی، اگر کوئی شخص اس دنیا کے اندر معافی مانگے گا تو اللہ اس کو معاف کر دے گا. پوری زندگی اگر کسی شخص نے گناہ کیے ہیں اور وہ سچے دل سے توبہ کرے گا تو اللہ تبارک و تعالی اس کو معاف کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہے. کتنے بھی انسان گناہ کر چکا ہو، کتنے بڑے بڑے گناہ انسان نے کیے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالی کے سامنے اگر سچے دل سے توبہ کر لی تو اللہ تبارک و تعالی اس کو معاف فرما دے گا. مولانا صاحب، اس گناہ کی تلافی کے اندر کیا عبادت کے اندر بھی جو گناہ کیے جاتے ہیں؟ آپ کی آواز نہیں آئی. میں میرا سوال یہ ہے کہ اس گناہوں کی تلافی کے اندر حضور اللہ تعالیٰ حقوق العباد کے معاملے میں بھی جو گناہ کیے تلافی بھی کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ؟ دیکھیں، ایسا ہے، حقوق العباد کے متعلق یعنی بندوں کے حقوق کے متعلق اللہ تعالیٰ نے یہ ضابطہ اور اصول بنایا ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود اپنا یہ اصول اور ضابطہ بیان کیا ہے
کہ حقوق العباد میں اگر کوتاہی ہوئی ہے تو پہلے اس بندے سے معافی مانگنی ہوگی، پہلے اس بندے کا حق معاف ادا کرنا ہوگا، پھر میں اس کی معافی کر سکتا ہوں. یعنی اللہ نے اپنے حقوق کے متعلق تو یہ اعلان کیا ہے کہ جس وقت چاہو جب چاہو مجھ سے معافی مانگو، میں معاف کرنے کے لیے تیار ہوں. لیکن بندوں کے حقوق کے سلسلے میں اللہ نے اپنا اصول و ضابطہ بیان کر دیا کہ پہلے بندے کا حق ادا کروں، پہلے بندے سے معافی مانگو، پہلے بندے سے اپنا معاملہ صاف کرو، پھر میرے پاس آؤ معافی مانگنے کے لیے. تو حقوق العباد میں کوتاہی کی صورت میں پہلے جس شخص کا حق ہے وہ حق ادا کرنا ہوگا، اس سے معافی مانگنی ہوگی، اس سے اپنے معاملے کو صاف کرنا ہوگا، پھر اللہ کی طرف ہمیں آنا ہوگا اور اللہ سے معافی مانگنی ہوگی. اب ہم اس کلاس کو یہیں پر ختم کرتے ہیں، چونکہ ہماری بہت اہم کلاس حج والی، کافی حجاج کرام، کافی عازمین حج اس کلاس کے لیے بڑی بےتابی سے منتظر ہیں. تو میں اس کلاس کو یہیں پر ختم کرتا ہوں. اگر اس کے متعلق کوئی کسی کا سوال ہو تو انشاءاللہ العزیز میرے موبائل سے بھی جو ہے وہ سوال کیا جا سکتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ادعو الى سبیل ربک بالحکمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتی هی احسن ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیلہ وهو اعلم بالمهتدین. ادع الى سبيل ربك.